اگلی قسم تو ہماری جان تک ہو گئی اور اس بار تو سوکھا پڑ گیا ہے یا میرے پھپھڑ کیسے ہمارا پریوار جیے گا کیسے بچے گا سوکھی گئی جب میں اپنی سوکھی کھیتی کو دیکھتا ہوں تب میرا من بھی سوکھ جاتا ہے لیکن کیا کروں یہ پرماتما سے کوئی پک نہیں چلنے والا اور ہمارے بچے ہر بار مجھ سے کہتے ہیں کہ بابو جی مجھے کتابیں چاہیے بابو جی مجھے فیس کے لیے پیسے چاہیے لیکن کیا کروں میرے پاس تو ایک کھانے کے لیے دانا تو نہیں ہے تو بھی کیسے اپنے بچوں کو فیس دے دوں اور کیسے اپنے بچوں کو کتابیں لا کے دے دوں کوئی بات نہیں تو سب دیکھیں گے تو میرے لیے پار لگائے گا ارے گیتا کے باپ ہاں پشپا ہاں تم تو جانتی ہو میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے مجھے کھانے کا من نہیں کرتا ہے لیکن اگر تم جد کرتی ہو تو تھوڑا کھا لیتا ہوں ٹھیک ہے لا کچھ نہ کچھ کھا لیتا ہوں Thank you.
खाने के लिए पैसा मौजूद है और मेरा कर्ज देने के लिए पैसा नहीं है क्यों सब आप कहां पूछना हो रहे हैं आप तेरा चाचा का है हां